کو اہم خبر دیں تعلیمی بورڈ ملتان کی جانب سے دہم اور نہم کلاس کے داخلوں کے لیے شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے سنگل فیس کے ساتھ داخلہ جمع کرانے کا سلسلہ 14 نومبر سے 14 دسمبر تک جاری رہے گا آپ کو بتا رہے ہیں کہ تعلیمی بورڈ ملتان کی جانب سے نہم اور دہم کلاسز کے داخلوں کے حوالے سے شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے سنگل فیس کے ساتھ داخلہ فارم جمع کرانے کا سلسلہ 14 نومبر سے 14 دسمبر تک جاری رہے گا اسی پر بات کر لیتے ہیں بلال نیازی سے بلال بتائیے گا جی بالکل ملتان تعلیمی بورڈ کی جانب سے دہم و نام کلاس کے داخلوں کے حوالے سے شیڈول جاری کیے گئے جو امتحانات کے حوالے سے ہے اس حوالے سے اگر بات کریں تو سنگل فیس کے ساتھ امتحانی داخلہ جمع کرانے کا جو سلسلہ ہوگا وہ 14 نومبر سے شروع ہوگا جو کہ 14 دسمبر تک جاری رہے گا اس کے ساتھ ساتھ دو گنا فیس کے ساتھ داخلہ جمع کرانے کا سلسلہ 15 دسمبر سے 21 دسمبر تک جاری رہے گا جبکہ 3 گنا فیس کے ساتھ 22 دسمبر سے 28 دسمبر تک جاری رہے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ملتان تعلیمی بورڈ کی جانب سے یہ بھی اعلان کیا گیا کہ جو طلباء و طالبات ہیں وہ آن لائن بھی اپنے جو داخلہ فارم ہیں وہ حاصل کر سکیں گے جبکہ 1 مارچ سے امتحانات کا آغاز کیا جائے گا جی ٹھیک ہے بلال نیازی آپ ہمیں اپ ڈیٹ کر رہے تھے